अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से हैं। और आपने पिछले जो लेक्चर है वो भी आपने लाजमी पढ़ा होगा। वो था आपके लास्ट जो चैप्टर था वो आपका फातिहीन से रिलेटेड था, लास्ट टॉपिक। आज है वो आपका न्यू चैप्टर स्टार्ट हुआ है, इस्लामी तालीमात और असर हाजिर के तकाज़े। और इसका जो फर्स्ट टॉपिक है वो इस्लाम में इल्म की अहमियत है। तो स्टूडेंट्स, इल्म की अहमियत जो है वो हम सबको पता है कि हर मुसलमान मर्द और औरत पर इल्म हासिल करना क्या किया गया है, फ़र्ज़ किया गया है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब इस बात की वही उतरी कि पढ़ अपने रब के नाम से जिसने सबको पैदा फरमाया, ठीक है। तो इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक, आपने ये सूरत भी कुरान पाक में लाज़मी पढ़ी होगी। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने उनको मुअल्लिम बनाकर भेजा है, ठीक है, यानी हमें अपना उस्ताद बनाकर भेजा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है। और अब आज हम देखेंगे इस्लामी मुआशरे का निज़ाम तालीम कैसा है और पहले कैसा था, ठीक है। एक इस्लामी मुआशरे के लिए सही निज़ाम वो होता है जिसमें आपके लिए रूहानी इल्म के साथ साथ मादी इल्म भी दिया जाए। मादी इल्म जो आपकी ज़िंदगी से और आपकी लाइफ से रिलेटेड होता है, वो नॉलेज जो होता है, वो इल्म जो होता है उसको कहते हैं मादी इल्म, जिसके अंदर आपकी साइंस आ जाती है, आपकी केमिस्ट्री, बायो, हिस्ट्री, ये वो सब ये जो हम पढ़ते हैं, ये सारी इंग्लिश, ये बेसिकली ये सारी लाइफ से रिलेटेड भी इल्म आ जाता है इसमें। तो ये आपका मादी इल्म है। और रूहानी इल्म जो होता है वो आपका जो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इस्लाम से रिलेटेड जो इल्म होता है वो उस रूहानियत में आ जाता है, ठीक है। तो अब देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया कि अल्लाह ताला कि ए अल्लाह, मैं तुझसे इल्म में नाफे, मकबूल और पाकीज़ा रिज़्क़ का सवाल करता हूँ कि अल्लाह ताला से उन्होंने कहा कि मुझे वो वाला इल्म दे जो मुझे फ़ायदा दे, ठीक है, और बुरे इल्म से महफूज कर, क्योंकि बुरा इल्म भी होता है और अच्छा इल्म भी होता है। तो अच्छे इल्म के लिए हमेशा दुआ करनी चाहिए। इसी तरह से इल्म नाफ़े हर वो इल्म होता है जिससे अल्लाह ताला की मखलूक को भी फ़ायदा पहुंचता है, और उसमें साइंस का इल्म भी शामिल है। अब आप देखें साइंस ने कितनी तरक्की कर ली है, इतनी टेक्नोलॉजी है, कंप्यूटर है, लाइट्स हैं, इलेक्ट्रिसिटी है, ये सारी डिवाइसेस हैं, मोबाइल फ़ोन्स हैं, ये साइंस की इजादात हैं, ठीक है। तो ये वो इल्म है जो हमें साइंस का इल्म है, और इससे हमें क्या हो रहा है, इंसानों को फ़ायदा हो रहा है, ठीक है। तो ये इल्म नाफ़े आ जाता है। इसी से पहले दरसगाह जो है वो सुफ़ा दरसगाह की बात करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सुफ़ा दरसगाह जब कायम की गई तो उधर कैसा इल्म का निज़ाम था जी। तो उसमें था कि अमीर और गरीब के दरमियान में कोई फ़र्क नहीं किया जाता था। अल्लाह ताला की अताअत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी और आखिरत की तैयारी के बारे में और इखलाक और तबलीग, इस्लाम के तबलीग जैसे मकासद की तालीम दी जाती थी वहाँ। इसी तरह से एक जैसा करिकुलम होता था, एक जैसा निसाब होता था, एक जैसी बुक्स होती थी वहाँ पे। उस्ताज़ा की ज़िम्मेदारी जो है वो भी उठाई जाती थी, और दीन और दुनिया के बारे में और पाकीज़गी और इस्लाम के बारे में वहाँ पे दर्स दिया जाता था। सुफ़ा दरसगाह में जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने के ज़माने में ये दरसगाह कायम की गई थी, ठीक है। सूफ़ा दरसगाह में कुछ मज़ामीन पढ़ाए जाते थे जिसमें कुरान पाक हिफ्ज़ करवाया जाता था, और कीरत और तजवीद कुरान भी करवाया जाता था, ठीक है। हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने भी बहुत सी ज़ुबानें उनको भी पता थी, और बहुत सी ज़ुबानें जो हैं वो हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उस दौर के जो सहाबा थे वो भी इस ज़बान को जानते थे। इसी तरह मुख्तलिफ़ ज़बानों की तालीम वहाँ दी जाती थी। हाँ, सूफ़ा दरसगाह में इब्रानी है, सुरयानी है, फ़ारसी है, रूमी है, कब्ती और हबशी, ये सारी ज़बानों की तालीम भी सूफ़ा दरसगाह में दी जाती थी। इसी तरह से अस्करी और जंगी फ़नून भी सिखाए जाते थे, जैसे निशानाबाजी, तीर अंदाज़ी तीर चलाना, तैराकी कहते हैं स्विमिंग को, तैरना, ठीक है। ये जो घोड़े वगैरह होते हैं उनके ऊपर चढ़ के जो सवारी करना वो सिखाया जाता था। इसी तरह परिंदों और जानवरों का इल्म दिया जाता था, ज़री इल्म दिया जाता था। ज़री इल्म का मतलब है ज़राअत, पौधों की और खेती बाड़ी के हवाले से इल्म दिया जाता था। और फल्कियात और इल्म अंसाब दिया जाता था, यानी ये जो चांद सितारों का इल्म है ये इल्म फल्कियात कहलाता है। इसका इल्म भी सूफ़ा दरसगाह में दिया जाता था। इसी तरह से हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में ज़बान और अदब ये भी शामिल कर दिया गया,
کیونکہ عربی زبان اور ادب کی جو تعلیم ہے وہ فہم قرآن اور حدیث کے لیے مددگار تھی. تو اس لیے جو ڈفرینٹ لوگ ڈفرینٹ زبانیں جانتے تھے تو ان کے لیے جو ہے وہ ڈفرینٹ زبانوں میں سیکھنا سیکھ کے اس کو قرآن پاک کو بھی پڑھنا آسان ہو گیا تھا. ٹھیک ہے. اسی طرح سے دور ناسیہ میں دور عباسیہ کی بات کرتے ہیں تو دور عباسیہ میں جو مروج نصاب بھی قائم کیا گیا تھا. ایک نصاب قائم کیا تھا جس میں پہلا علم تھا جن میں قرآن پاک کو فہم طریقے سے پڑھایا جاتا اور اس میں قیرت ہوتی, تفسیر ہوتی, صرف اور نحو کی تعلیم دی جاتی تھی, ادب اور لغت کی تعلیم دی جاتی تھی. اسی طرح سے دوسرا علم تھا جو مسلمانوں نے غیر عربوں سے حاصل کیا تھا, یعنی ٹھیک ہے, تو اس میں اس علم کو علوم عقلیہ کہتے ہیں, اور اس میں فلسفہ, جیومیٹری, طب, کیمسٹری, بایو, ان سب سے ریلیٹڈ جو ہے پڑھایا جاتا تھا صفحہ درسگاہ میں. ٹھیک ہے. تو اب یہ تھا آپ کا اسلامی معاشرہ کا نصاب تعلیم کہ کس طرح سے قائم کیا گیا صفحہ درسگاہ میں, کیا کیا قرآن پاک کی تعلیم, تفسیر, تجوید, ہر طرح کی تعلیم جو ہے وہ وہاں پہ دی جاتی تھی. ٹھیک ہے. تو یہ تھا آپ کا آج کا ایک چھوٹا سا ایک ٹاپک. اگر آپ کے مائنڈ میں کوئی کویشچن ہے آپ اس کو لازمی پڑھیں. کوئی کویشچن آپ کے مائنڈ میں آئے تو مجھ سے کمنٹس میں بھی پوچھ سکتے ہیں آپ. ٹھیک ہے. نیکسٹ ٹاپک رہ گیا تھا, آج ہم اس کی طرف چلیں گے. مسلمانوں کی سائنسی خدمات. اس سے پہلے ہم نے اسلامی معاشرہ کا نصاب تعلیم پڑھا تھا. ٹھیک ہے. تو مسلمانوں کی سائنسی خدمات میں ہم کچھ سائنسدانوں کے بارے میں دیکھیں گے کہ کون کون سے سائنسدان نے کیا کیا جو کارنامہ سر انجام دیا. اسلامی تعلیمات کا نتیجہ یہ ہوا کہ مسلمان سائنسدان بھی اس میدان میں آگے آئے, اور ابن سینا کی کتاب ہے القانون, بصری کی کتاب ہے الحیوان, اور ابو القاسم کی جو التصریف کتاب ہے. اسی طرح سے 17 صدی میں عیسوی تک یورپ میں نصابی کتب کے طور پر پڑھائی جاتی رہی. ٹھیک ہے. تو یہ 3 کتابیں جو ہیں یہ ان 3 سائنسدانوں نے جو ایجاد کی تھی وہ پڑھائی جا رہی تھی. کاغذ کی صنعت جو ہے وہ کس نے آپ کو پتہ ہے دریافت کی تھی؟ کاغذ کی صنعت ایک ہے اہل شاطبہ, جو کہ ایک اندلس کا ایک شہر ہے اہل شاطبہ. ٹھیک ہے. اس نے جو ہے یہاں پہ ایک چھپائی مشین کا موجد, وہاں پہ ایک مسلمان موجد تھا جس نے اس مشین کو ایجاد کیا تھا. ابو القاسم زہراوی نے مثانے کی پتھری نکالنے کے لیے جسم کا جو مقام ہمیں بتایا تھا آپریشن کے لیے وہ تجویز کیا تھا, اور ابھی بھی ہم ابو القاسم زہراوی کی اسی تجویز کے اوپر عمل کرتے ہوئے آپریٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. ڈاکٹرز آپریٹ کرتے ہیں. محمد بن زکریا رازی نے یہ پہلا ایسے ڈاکٹر تھے یا ایسے پہلے طبیب ہیں جنہوں نے تبیدک کہتے ہیں ٹی بی کو. ٹھیک ہے. ٹی بی کی بیماری کا علاج اور چیچک کا علاج بتایا تھا. ٹھیک ہے. اسی طرح سے عمر خیام نے کیا کیا تھا؟ کیلنڈر کو ایجاد کیا, اور سورج اور چاند کی گردش, سورج گرہن اور بہت سے سیاروں کے بارے میں جو معمولی سی سائنسی معلومات ہے, البرونی جیسے کچھ مسلم سائنسدان ہیں انہوں نے ہمیں اس کی تعلیم فراہم کی تھی. حساب ہے, الجبرا یعنی میتھس ہے, الجبرا ہے, جیومیٹری ہے, یہ الخوارزمی نے جو ہے اس میں ہمیں بتائی تھی, ہمیں اس کی تعلیم ہمیں بتائی تھی. اسی کے ساتھ ان کی کتاب ہے الجبرا المقابلہ, جو کہ 16ویں صدی عیسوی تک یورپ کی بڑی بڑی یونیورسٹیز میں بھی پڑھائی جا رہی تھی. ٹھیک ہے. ابن سینا الکندی, نصیر الدین توسی, اور اسی کے ساتھ ملا صدرہ کی طبیعات کی خدمات بھی شامل ہیں, اور ابن الہیثم نے جو ہے وہ ڈاکٹری میں یعنی طبیعات کے دامن کو علم سے بھر دیا. ٹھیک ہے. تو یہ جتنے بھی میڈیسنز وغیرہ کی دریافت ہیں, ڈاکٹرز ہیں, یہ سارے انہی مسلم سائنسدانوں کی ایجادات کے بارے میں ذکر کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح سے کچھ طبیعات ہیں جنہوں نے ریاضی, ہندسیات جو آپ کے میتھ سے ریلیٹڈ ہے, اور فلکیات یہ جو آپ کی جتنی بھی اسکائی جو آپ کے آسمانی علم ہے اس سے ریلیٹڈ ہے, اور علم ادویات جسے ہم جو دوائیوں پہ ڈاکٹر ہوتا ہے یہ اس کا علم جو ہے یہ بھی تحقیق جو ہے وہ سائنسدانوں نے کی تھی, مسلم سائنسدانوں نے. مسلمانوں کی بہت سی ایسی جو صنعتی ایجادات ہیں جو انڈسٹری کے ایجادات ہے, جیسے زیتون کا تیل بھی ہوتا ہے فیکٹریز میں نکالا جاتا ہے, ارکے گلاب نکالا جاتا ہے, پرفیومز جو ہیں وہ نکالے جاتے ہیں, عطر نکالے جاتے ہیں, معدنی وسائل جیسے کہ فیول, کوئلہ, پیٹرول وغیرہ نکالا جاتا ہے. تو یہ سب ہی سائنس کے ایجادات ہیں, اور یہ سب ہی مسلم سائنسدانوں کے ناموں کی وجہ سے ہی
آج جو ہے وہ ہم اس بیس پر کھڑے ہیں اور آج جو ہے ہمارا ملک جو ہے وہ اس معاملے میں ترقی کر رہا ہے. ٹھیک ہے. قرآن مجید میں کثرت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے نا ہر طرح سے کثرت کے ساتھ اپنے مخلوقات کے بارے میں بتا دیا ہے, اپنے وسائل کے بارے میں بتا دیا, اور بس ہمیں یہ اشارہ کر دیا ہے کہ قرآن پاک میں ہر چیز کا ذکر موجود ہے, صرف انسان صرف غور کرے اور اس سے ایجاد کر رہا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ پہلے سے ہی قرآن پاک میں موجود ہیں, لیکن مسلم سائنسدانوں نے جب قرآن پاک کو پڑھا, اس پہ تحقیق کی, تو ان کے سامنے وہ اشارے ملتے گئے کہ ہاں یہ قرآن پاک میں یہ چیز موجود ہے. پھر اسی سے مدد لیتے ہوئے انہوں نے کیا کیا, اپنی عقل کو استعمال کیا اور اس طرح کی ایجادات کی. ٹھیک ہے. تو یہ تھا آپ کا چھوٹا سا ایک بالکل ٹاپک, مسلمانوں کے سائنسی خدمات جو آپ نے پڑھ لی ہیں, اس مسلم سائنسدانوں کے کارنامے پڑھے ہیں آپ نے. ٹھیک ہے. انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ لیکچر میں اس کی ایکسرسائز کے ساتھ. ٹھیک ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.